کمی سرکار کو خاص کرنے والی نہیں ہے تو آپ سمجھ آیا میں تو اس واسطے بھی آیا کہ بھائی میں تو عمر بھی 75 سال کا ہو گیا ہوں دیکھو پہلے ایک بار ندی میں ڈوب گیا تھا میں اس ٹائم میں نے کہا تھا باقی زندگی جنم دیا بھگوان میں سیوا کروں گا لوگوں کی بھی کرونا میں دوسرا دن پھر مل گیا تو بھائی پھر میں سیوا کروں گا آپ کا آشیرواد دینے آیا ہوں دلاور گاؤں کا آشیرواد ایسا ہی ہم لینے آیا کیوں ایک سال رہ گیا اور بھائی میں آپ اجازت دو گے تو اپنی لڑائی شروع کر دوں گا میں تو بتایا 75 سال کا بھائی میرا من یہ ہے کہ عید کی بار آخری آر پار کی لڑائی لڑنے کا